ورلڈ ہیپینس رپورٹ 2019 کے مطابق پاکستان جنوبی مشرقی ایشیا میں اپنے علاقے کی سب سے خوش قوم ہے۔ عالمی درجہ بندی میں پاکستان کا 67واں جبکہ بھارت کا اس فہرست میں 140واں نمبر ہے۔ 2018 میں اس حوالے سے جاری ہونے والی رپورٹ میں عالمی درجہ بندی میں خوشی کے لحاظ سے پاکستان کا 75واں نمبر تھا، اور اس طرح ایک سال کے دوران پاکستان 8 درجے اوپر آیا ہے۔ پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک میں سب سے زیادہ خوش قوم ہے۔ پاکستان کے ہمسایہ ملک بھارت کا نمبر خوشی کے اس درجہ بندی میں 140واں ہے، چین کا 94، سری لنکا 131، ایران 118، جبکہ افغانستان 154 پوزیشن پر ہے۔ یہ رپورٹ اقوام متحدہ کی طرف سے تیار کرائی گئی ہے، جبکہ اسے عالمی سطح پر 20 مارچ کو منائے جانے والے خوشی کے عالمی دن یعنی ورلڈ ہیپینس ڈے کے موقع پر جاری کیا گیا۔